بسم الله الرحمن الرحيم اما السفينه فكانت لمساكين يعملون في البحر فاردت ان اعيبها فاردت ان اعيبها وكان وراءهم ملك ياخذ كل سفينه غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا آج صورت القاف کی آیت نمبر اناسی سے ان شاء اللہ تعالی شروع کریں گے ام صفی فکانت لمساکین یا ملون فل بخری قبل خضر علیہ السلام کا واقعہ چل رہا تھا اور موسیٰ علیہ السلام کے واقعہ اس کو بیان کیا گیا تھا اور وہاں پر تین قسم کے عجیب واقعات پیش آئے تھے اور پھر آخر میں علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا ہاغا فروغ ابینی وبئنک یعنی اب میرے اور تمہارے درمیان جو ہے وہ جدائی ہے یعنی اب میرے اور تمہارے درمیان جو ہے وہ جدائی ہو جائے گی اب جو معاملہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے یعنی میں نے تم سے کہا تھا یہ بات آپ سے کہی تھی کہ آپ مجھ سے پوچھیں گے نہیں حکمت معلوم نہیں کریں گے کہ کیا حکمت ہے اور کیا مسئلات ہے تو خزر علیہ السلام اب جو اگلی آیتیں ہیں ان کے اندر ان تینوں واقعات کا مقصد بتا رہے ہیں کہ یہ تین جو عجیب واقعات جو آپ کو لگ رہے ہیں ان کا کیا مقصد تھا سب سے پہلا واقعہ تھا کشتی والا کہ جب خزر علیہ السلام نے کشتی کو پھاٹ ڈالا تھا اور وہ غرق ہونے کے قریب ہو گئے تھے لوگ جس کی وجہ سے تو اس کی کیا وجہ تھی اور کیا حکمت تھی تو پہلے سمجھ لیں پھر آیت کے اندر اس کو پڑھ لیں گے تو اس کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ آگے ایک ظالم بادشاہ جو ہے نا وہ رہتا تھا اور اس کو جو کشتی اچھی لگتی تھی وہ اس کو لے لیا کرتا تھا غصب کر لیا غصب کر لیا کرتا تھا یعنی چھین لیا کرتا تھا تو اس وجہ سے خضر علیہ السلام نے اس کشتی میں کسی حصے کو پھاٹ ڈالا تھا کہ جب وہ بادشاہ دیکھے گا کہ یہ تو عیب والی ہے اس میں تو عیب ہے اور یہ خوبصورت اور اچھی کشتی نہیں ہے تو وہ اس کو چھوڑ دے گا اور وہ جو کشتی تھی وہ چند مسکین لوگوں کی تھی اور بعض روایتوں میں لکھا ہوا کتابوں میں کہ وہ دس بھائی تھے جن کی وہ کشتی تھی پانچ ان میں سے معذور تھے اور پانچ محنت مزدوری کر کے سب کا انتظام جو ہے وہ چلتے تھے تو ان کی روزی روٹی کا ذریعہ یہی تھا کشتی تو خضر علیہ السلام نے اب دیکھا جائے تو بظاہر ایسا معاملہ کیا تھا لیکن اس کی حقیقت کیا تھی کہ ان لوگوں کے لیے ان مسکین لڑکوں کے لیے فائدہ تھا تو پہلے واقعے کی حکمت اور مسلحت یہ بیان کی گئی اسی کو بیان کر رہے ہیں ام السفینہ رہی بات کشتی کی فکانت پس وہ تھی لمساکینہ چند مسکینوں کی تھی یا ملون البحر جو کام کرتے تھے سمندر میں سمندر میں مزدوری کیا کرتے تھے عورت تو میں نے ارادہ کیا یعنی میں نے چاہا کون کہہ رہے ہیں علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میں نے چاہا ان عیبہ یہ کہ میں اس کو عیب دار کر دوں عیب عیب سے نکلا ہے دار کر دوں وکان ورا اہم ملک کیوں کیا اور تھا وکانا اور تھا ور ان کے پیچھے وراء کہتے ہیں پیچھے کو اور کبھی کبھی آگے کے معنی میں استعمال ہو جاتا ہے یعنی ان کے آگے ملکن ایک بادشاہ تھا یا خضو جو لے لیتا تھا کل سفینہ ہر کشتی کو اوسبا غصب کر کے یعنی چھین کر لے لیا کرتا تھا تو میں نے چاہا کہ ان کا بھلا ہو جائے اور وہ کشتی نہ لے تو میں نے اس کشتی کو عیب دار کر دیا ام السفینہ رہی بات کشتی کی فکانت لیمساکینہ پس وہ چند مسکینوں کی تھی یا ملو فی بحری جو سمندر میں کام کیا کرتے تھے فعورت تو میں نے چاہا انعیبہ یہ کہ میں اس کو عیب دار کر دوں وقان ور اہم اور تھا ان کے پیچھے ان کے آگے ملک ایک بادشاہ یا جو لے لیتا تھا کل صفی ہر کشتی کو غصبہ چھین کر دوسرا واقعہ کیا تھا غلام کا دوسرا جو واقعہ پیش آیا تھا وہ لڑکے والا واقعہ پیش آیا تھا نا کہ خضرِ السلام نے ایک نابالغ بچے کو قتل کر دیا تھا تو اس کا کیا مقصد تھا تو اس کو بتا رہے ہیں اور پہلے سمجھ لیں کہ مقصد یہ تھا کہ خوف تھا اس بات کا اندیشہ تھا کہ یہ بچہ جو کہ کافر ہے یہ ایسا نہ ہو کہ بڑا ہو کر اپنے والدین کو فتنے میں مبتلا کر دے یعنی اللہ تعالیٰ کے علم میں یہ بات تھی کہ یہ لڑکا جو ہے نا یہ کافر ہوگا اور یہ جو ہے ماں باپ کو بھی کیا کر دے گا گمراہ کر دے گا تو اس وجہ سے میں نے اس لڑکے کو قتل کر دیا کہ کہیں جو ہے وہ کیا ہے یعنی کفر میں مبتلا نہ کر دے اپنے والدین کو بھی یعنی یہ بالغ ہوگا تو کافر ہوگا یعنی اور دوسرے مسلمانوں کے لیے بھی کیا بنے گا خطرہ بن جائے گا تو اس لیے بالغ ہونے سے پہلے ہی قتل کر دیا گیا یہ اس کی وجہ اور حکمت بیان کی وہ امل غلام رہی بات اور رہی بات لڑکے کی فقا ابوا ہو پس تھے ابوا اس کے والدین مینی مومن پخشینہ بس ہمیں خوف ہوا ان یہ کہ یور حکم بس ہمیں خوف ہوا یعنی خزہ اسلام نے یہاں پہ کیا عرفہ استعمال کیے ہمیں پیچھے کیا فرمایا تھا عورت تو میں نے چاہا اپنی طرف نسبت کی تھی اور یہاں فرمایا کہ ہمیں خوف ہوا یعنی مراد میں اور اللہ تعالی ان یورحکہ ہم یہ کہ وہ ان دونوں کو کیا کرے گا ان دونوں کو یورحکہ یعنی پھنسا دے گا ان دونوں کو تغیانا سرکشی میں و کفرا اور کفر میں دوبارہ دیکھیں و امبل غلام اور رہی بات لڑکے کی فقا نہ ہو پس تھے اس کے والدین مینی مومن فقشینہ پس ہمیں خوف ہوا ان یہ کہ کا ہوما پھنسا دے گا ان دونوں کو تغیانا سرکشی میں و کفرا اور کفر میں فعد نا ہم نے چاہا ان یہ کہ یب ہما بدلے میں دے ان ان دونوں کو رب ہما ان دونوں کا رب خیرم بہتر میں اس سے زکاتاً پاکیزگی میں وہ اقربہ رخما اور بہت زیادہ نزدیک تر اقرب نزدیک تر رخما حسن سلوک میں حسن رخ رخما وہی رحم سے نکلا نا رشتہ داری کو کہتے ہیں سلا رحمی کو کہتے ہیں حسن سلوک میں نزدیک تر ہو یعنی ہم نے چاہا کہ اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے کوئی اور اولاد دے دے جو حقوق کو پورا کرنے والا ہو اور اسی طریقے سے صلا رحمی کرنے والا ہو اخلاق کے اعتبار سے بھی پاکیزہ ہو اور اسی طریقے سے شفقت کے اعتبار سے بھی کیا ہو حسن سلوک کے اعتبار سے بھی کیا ہو نزدیک تر ہو بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ان کے والدین کو اللہ تعالیٰ نے ایک لڑکی عطا فرمائی تھی اس لڑکے کے بدن میں اور پھر اس لڑکی کے بطن سے ایک نبی پیدا ہوا اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اس لڑکی کے بطن سے دو نبی جو ہے وہ پیدا ہوئے اور پھر بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کہ اس لڑکی کے بطن سے جو نبی پیدا ہوئے ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی امت کو ہدایت فرمائی تھی بہرحال تو اس کا ذکر عرف آرا دنہ پس ہم نے چاہا ان یہ کہ یوپ دلا ہما بدلے میں دے ان دونوں کو رب ہما ان دونوں کا رب خیرن بہتر من اس سے زکاتاً پاکیزگی میں اقربا اور نزدیک تر رخما حسن سلوک میں وہ امبل جدارو تیسرا واقعہ کیا ہوا تھا دیوار والا واقعہ ہوا تھا نا کہ دیوار گر رہی تھی وہ السلام نے اس کو سیدھا کر دیا حالانکہ انہوں نے ان کی مہمان نوازی بھی نہیں کی تھی تو اس کی کیا وجہ تھی تو اس کی وجہ بیان فرما رہے ہیں کہ اصل میں وہ جو دیوار تھی نا وہ دو غلام دو یتیم لڑکوں کی تھی اور اس کے نیچے جو ہے نا وہ خزانہ تھا اور ان کے جو ابا تھے یعنی جو ان کے والد تھے وہ بڑے نیک تھے تو اللہ تعالیٰ نے یہ چاہا کہ جب یہ دو بچے جوانی کو پہنچیں گے بڑے ہوں گے تو اپنا خزانہ نکال لیں گے تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ ایک کرم والا معاملہ فرمایا تھا فرمانے کا حکم دیا تھا تو اس وجہ سے میں نے یعنی خزۂ اسلام فرمایں کہ میں نے اس کا نام میں نے جو کام کیا یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا اور میں نے اس دیوار کو جو گر رہی تھی اس کو سیدھا کر دیا تاکہ وہ جب بڑے ہو جائیں تو اپنے خزانے کو اس دولت کو استعمال کر لیں تو اس کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ امل جدار اور رہی بات دیوار کی فکان علی غلامینی پس وہ تھی غلامینی دو لڑکوں کی غلامین پیچھے غلام تھا نا وہ ایک لڑکا غلامین دو لڑکے یتیمینی جو یتیم تھے فی المدینہ شہر میں فقان تختہ اور تھا تختہ تحت کے ہیں نیچے کو یعنی اس کے نیچے تنزن خزانہ لہوما ان دونوں کا وقان ابو ہما اور تھا ان دونوں کا باپ صالح نیک فرودہ پس ارادہ کیا چاہا رب کا آپ کے رب نے ان یہ کہ یب لغاؤ وہ دونوں بالغ ہو جائیں اشدھ ہما بھرپور طریقے سے اشد یعنی کہ جب بھرپور جوانی کو پہنچ جائیں جب وہ بھرپور جوانی کو جو ہے وہ پہنچ جائیں ویست كَنْزَهُمَا کنزہما اور وہ دونوں نکال لیں گے کنزہما اپنا خزانہ روح متن مربک اور یہ کیوں ہوا آپ کے رب کی طرف سے رحمت کے طور پر وما فَعَلْتُهُ اور میں نے نہیں کیا اس کو ان امری اپنے اپنی رائے سے یعنی حضر السلام فرمانے کہ میں نے اس کو اپنی رائے سے نہیں کیا یہ اللہ تعالیٰ کا مجھے حکم تھا مجھے کرنا تھا ذالک کا ذالک اشارے کے لیے آتا ہے یہ مقصد ہے ما لم تستع کہ جس پر استطاعت نہیں رکھ رہے تھے صبر آپ صبر کی یعنی یہ یہ ان باتوں کا مقصد تھا جن سے آپ پر جن پر آپ سے صبر نہیں ہو رہا تھا تو یہ تیسرا جو واقعہ تھا اس کی حکمت بیان کی اچھا وہ خزانہ کیا تھا تو اس بارے میں جو یہ مختلف باتیں ہیں روایتوں میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ایک صحابی نے روایت کیا فرمایا کہ وہ سونے اور چاندی کا کچھ ذخیرہ تھا اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سونے کی کوئی تختی تھی جس کے اوپر نصیحت کے کچھ باتیں کچھ کلمات وغیرہ جو ہے وہ لکھے ہوئے تھے یہاں پر ایک جملہ استعمال فرمایا کہ ان دونوں کا جو باپ تھا نا وہ نیک تھا یعنی اللہ تعالیٰ نے دیکھیے جو ان بچوں کا جو مدفون خزانہ تھا اس کی حفاظت خضر علیہ السلام سے فرمائی کہ ان کا جو باپ تھا نا وہ کیا ہے اللہ کے نزدیک مقبول بنتا تھا تو اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ والدین کی نیکی کا جو فائدہ ہوتا ہے نا بس اوقات اولاد کو اور اولاد در اولاد کو بھی کیا ہوتا ہے پہنچتا ہے تو والدین والد اس کا بڑا نیک تھا تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی جو مراد تھی وہ پوری کرنے اور اس کی اولاد کو فائدہ پہنچانے کا جو ہے وہ یہ انتظام فرمایا اور ایک تابعی ہیں محمد بن منقدر رحمۃ اللہ علیہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ایک بندے کی نیکی اور صلاحیت کی وجہ سے اس کی اولاد اور اولاد کی اولاد اور اس کے خاندان کی اور اس کے آس پاس کے مکانات کی حفاظت فرما دیتے ہیں سبحان اللہ تو معلوم یہ ہوا کہ ایک باپ کو اپنی اولاد کے سامنے نیک ہونا چاہیے یعنی ایک نمونہ ہونا چاہیے جو بھی باپ ہے کل کو بیٹا تھا لیکن اب باپ بن گیا ہے تو اپنی نسل کے لیے اپنی اولاد کے لیے اسے نیک ہونا چاہیے اور ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ لوگوں کو بھی جو علماء ہیں صلاحہ ہیں ان کی اولاد کی رعایت کرنی چاہیے اور ان پر جو ہے وہ شفقت کرنی چاہیے ہاں جب تک وہ بالکل کفر اور فس کے اندر فجور کے اندر مبتلا نہ ہو جائیں تو اس سے پہلے پہلے مطلب کیا ہے ان کا خیال رکھنا چاہیے ان کے ساتھ شفقت کا جو ہے وہ معاملہ کرنا چاہیے اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو ان کے والد تھے وہ ایک صالح شخص تھے تو اللہ تعالیٰ نے خزر علیہ السلام کے ذریعے سے ان بچوں کی جو ہے وہ رعایت کا انتظام جو ہے وہ فرما دیا تھا اسی طریقے سے یہاں غور کرنے کی ایک بات یہ ہے کہ جب پہلا واقعہ تھا نا تو پہلے واقعہ میں خزۂ اسلام نے کیا فرمایا تھا فارت تو ان آئی بہا یعنی میں نے یہ چاہا کہ میں اس کو عیب دار کر دوں اور اور جب دوسرا واقعہ بیان ہوا لڑکے والا کہ قتل کرنے والی جو بات آئی تھی وہاں پر کیا فرمایا اردنا یعنی ہم نے یہ چاہا ایوب دلہما ربہما کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کا جو رب ہے وہ اس سے بہتر اولاد ان کو دیتے ہیں اردنا وہاں جمع کا کا استعمال فرمایا نا ہنی ہم نے یہ چاہا اور جو تیسرا واقعہ تھا تیسرا واقعہ میں کیا استعمال کی اراد ربک یعنی آپ کے رب نے چاہا یعنی آپ کے رب نے چاہا کہ جب وہ بچے جو یتیم لڑکے تھے وہ بالغ ہو جائیں تو وہ اپنا خزانہ نکال لیں اب پہلے واقعے میں نسبت اپنی طرف فرمائی اور دوسرے واقعے کے اندر اپنی طرف بھی کی اور اللہ تعالیٰ کی طرف بھی کی اور تیسرے واقعے کے اندر نسبت جو ہے وہ خالص اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے وہ کی تو اس بات کو تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دیکھیں دنیا کے اندر جو ہے نا مختلف واقعات پیش آتے ہیں حادثات پیش آتے ہیں آفتیں آتی ہیں ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں بڑے بڑے جو عجیب قسم کے واقعات جو ہے وہ پیش آ جاتے ہیں تو یاد رکھیں یہ جو ہو رہا ہے نا کائنات کا جو نظام چل رہا ہے یہ سارا یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت اور ارادے کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے تو معلوم یہ ہو رہا ہے کہ ہر خیر اور شر کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف ہو تو سکتی ہے لیکن ادب کا تقاضا یہ ہے کہ شر کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف نہ کی جائے جیسے موسیٰ السلام کا واقعہ آتا ہے نا قرآن کے اندر انہوں نے کیا فرمایا موسََ السلام ایک جگہ قرآن کے اندر وہ کلمات ذکر ہیں کیا فرمایا و ابا مرست و یشفین کہ جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہ مجھے شفا دیتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ مجھے شفا دیتا ہے والذی وایۃمونی و یسین اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ ذات ہے جو مجھے کھلاتی ہے اور مجھے پلاتی ہے یعنی یہاں پر دیکھیے کھلانے اور پلانے کی نسبت کیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف فرمائی اور جب بیماری کی نسبت کی بات آئی اب بیماری بھی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے نا لیکن وہاں پہ نسبت اپنی طرف کی کہ جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے شفا دیتا ہے یعنی بیماری کی نسبت اپنی طرف فرمائی تو یہ ادب ہے یعنی رعایت ادب کی دیکھیے کیا اعلیٰ مثال ہے پیغمبرانہ بلاغب اور رعایت ادب کی ایک اعلیٰ مثال تو خضر علیہ السلام نے بھی کہ دیکھیے پہلے واقعے کے اندر کیا تھا کشتی کو عیب دار کرنے کی بات تھی نا تو وہاں پر کیا فرمایا فارت تو میں نے چاہا کہ میں اس کو عیب دار کر دوں اب یہ سارے کام ہو تو اللہ تعالیٰ کی مشیت سے ہی ہو رہے تھے نا اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی ہو رہے تھے لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف اس شر کی نسبت نہیں کی اور دوسرے واقعے کے اندر اپنی طرف بھی نسبت کی اور اللہ تعالیٰ کی طرف بھی نسبت کر کے کیا فرمایا اردنا اردنا یعنی جتنا ظاہری شر ہے وہ اپنی طرف اور جو خیر ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف منسوخ ہو یعنی ہم نے ارادہ کیا اور تیسرے واقعے میں تو خالص اللہ تعالیٰ کی طرف نسبت کر دی یعنی پوری کی پوری اللہ تعالیٰ کی طرف نسبت کر دی تو یہ اس سے کیا ہوتا ہے یعنی ایک ایک عجیب بات معلوم ہوتی ہے ایک تو بلاغت دیکھیے پیغمبرانہ بلاغت ان کا ہے یعنی کہ تکلم اور اسی طریقے سے رعایت ادب کتنی زیادہ ہے یہ بات پوری ہو گئی ایک اہم بات یہاں پر یہ سمجھنے کی ہے ممکن ہے کسی کے ذہن میں بات آئے یا کہیں پڑھ لیں کہ علیہ السلام کے بارے میں یہ مختلف باتیں آتی ہیں کہ روایتوں سے بھی ہیں کہ وہ زندہ ہیں زندہ ہیں یا وفات پا چکے ہیں تو دیکھیے اس بارے میں دونوں قسم کے اقوال جو وہ ملتے ہیں اور دونوں قسم کے اقوال کے پیچھے کچھ واقعات ہیں کچھ روایتیں ہیں تو دونوں قسم کی باتیں اور حقیقت ہار وہ اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کہ وہ حیات ہیں یا ان کی وفات ہو چکی ہے اور سب سے بہتر بات جو معلوم ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہے جو حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب جو ہے وہ معارف القرآن کے اندر جو ہے وہ فرمائی ہے کہ اس بحث میں پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے یعنی کوئی اس سے ایسی کوئی ایسا کوئی حکم منصوب نہیں ہے کوئی عملی چیز اس سے متعلق نہیں ہے یعنی اس کو جاننا کہ وہ زندہ ہیں یا ان کی وفات ہو چکی ہے یعنی یہ کوئی ہمارا اعتقادی یا عملی مسئلہ اس سے متعلق نہیں ہے تو اس طرح سے دیکھیے قرآن و حدیث میں نا اس کے متعلق کوئی سراحت اور وضاحت نہیں کی گئی اس لیے اس میں زیادہ بحث نہیں کرنی چاہیے کوئی ضرورت نہیں ہے اور اسی طریقے سے کسی ایک جانب کی طرف ہمارا یقین کرنا بھی کوئی ضروری نہیں ہے تو چونکہ عوام میں یہ بات چلی ہوئی ہے اور لوگ کے مختلف واقعات سنتے رہتے ہیں تو اس وجہ سے مختصراً بیان کیا جا رہا ہے کہ بھائی اس میں جو ہے دونوں قسم کے اقوال جو ہے وہ پائے جاتے ہیں کہ بعض علماء کہتے ہیں بعض نفسنی فرماتے ہیں کہ وہ حیات ہیں اور بعض فرماتے ہیں کہ وہ جو ہے ان کی بھی وفات ہو چکی ہے یہ واقعہ تھا سورہ کہف کے اندر موسی السلام اور خزۂ السلام کا واقعہ یہاں پہ ختم ہو گیا اب تیسرا واقعہ ان اللہ تعالی جو قصہ تھا کہ جو شان نزول کے اندر بھی بیان کیا گیا تھا اور اس کے حل حل کے لیے اس کے جواب کے لیے صورت نازل کی گئی کہ ذلکرنین کون تھا اور تو اس کا ذکر جو ہے اگلے رکوع کے اندر ان شاء اللہ تعالیٰ کیا جائے گا اس اگلے رکوع سے ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی نشست سے ہم پڑھتے ہیں آج ہم یہیں پر اکتفا کرتے ہیں کوئی بات پوچھنی ہو کوئی سوال کوئی چیز سمجھ میں نہ آئی ہو تو اس کو پوچھ ہیں